बिस्मिल्लाह रहमान रहीम अस्सलाम वालेकुम। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा असम्बलियों के इलेक्शन को ताखीर का शिकार करने के हुकूमती मंसूबे को बड़ा धचका लगा है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के दो मुअज़्ज़ज़ जजेस ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को एक आम दरखास्त भेजी है। अब बात सिकंदर सुल्तान राजा और 4 मेंबरान इलेक्शन कमीशन के इस्तीफे तक जा पहुंची है। बड़ी खबर है, इसकी तफसील आपके सामने रखूंगा। जनरल फैज हमीद के भाई के खिलाफ कार्रवाई की गई है और इसके पीछे कौन है ये भी बात करेंगे। और चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट के दामाद के खिलाफ भी एक्शन शुरू हुआ है। आखिर इस तरह की कार्रवाइयां जो है वो एकदम क्यों तेज की गई है, इस पर भी बात करेंगे। लेकिन 2-3 और बड़ी आम खबरें हैं, वो पहले मुख्तसरन आपके सामने रखनी है। आपने देखा गुज़श्ता शब जिस तरह पेट्रोलियम प्राइसेस में इजाफा हुआ, मिनी बजट आया और अब उसकी जो है वो आज मंजूरी भी ली जाएगी। लेकिन इसके साथ ये अशिया खुर्दो नोश से लेकर तमाम अशिया वो महंगी हो गई है। गरीब आदमी बेचारा, उसका तो जीना वैसे ही बहाल है, लेकिन मिडिल क्लास जो है वो भी अब सतह गुर्बत तक पहुंच रही है। अब इस पूरी सूरत हाल से लोगों की तवज्जो हटाने के लिए जो इधर उधर की कार्रवाइयां, एक्शन, प्रेस कॉन्फ्रेंस से ये सिलसिला शुरू कर दिया गया है। एक तरफ साबिक खातून अव्वल बुशरा बीबी, उनकी जो दोस्त हैं फराह खान, उनको और उनके शौहर को FIA ने नोटिस भेजा है और करप्शन और आमदन से ज्यादा सजात इस तरह के इल्जामात लगाए जा रहे हैं। मनी लॉन्ड्रिंग के भी ज़ाहिर इल्जामात आगे चलकर लगने का खदशा है, तो ये नोटिस भेजा गया, इसको एक ज़ाहिर खबर बनाया गया। फिर एक और बड़ी खबर है और वो शौकत तरीन के हवाले से है कि शौकत तरीन के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। चूंकि वो मुल्क के अंदर मौजूद नहीं है तो लिहाजा अब वो दुबई में है, UAE के अंदर के हैं, तो फिर इंटरपोल के जरिए उनको वापस वतन लाया जाएगा। इस खबर को भी आज ब्रेक किया गया, फैलाया गया और हालांकि शौकत तरीन बताया गया है कि वो अपना काम करके वो पाकिस्तान आएंगे और उनके खिलाफ जो भी कार्रवाई करनी है वो कार्रवाई जो है वो आप करेंगे। लेकिन यहां पर गवर्नर पंजाब, उन्होंने अब लाहौर हाई कोर्ट से रजू कर लिया है और उन्होंने दरखास्त की है। लाहौर हाई कोर्ट के अंदर एक पिटीशन फाइल की गई है और कहा गया है कि चूंकि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है उन्होंने मशवरे का कहा है और लाहौर हाई कोर्ट का जो फैसला है उसकी तशरीह मतलूब है। आप तशरीह करें कि क्या मैंने बताना है, चूंकि असेंबली तो मैंने तहलील नहीं की, तो गवर्नर जो है वो तब उसने अनाउंस करना होता है जो इलेक्शन की डेट है। अगर वो असेंबली खुद तहलील करे तो आप अपना जो फैसला है उसकी तशरीह कर दें। अब जितना भी टाइम लगेगा, ज़ाहिर है कोशिश यही है कि ताखीरी हरबे इस्तेमाल किए जाए। दूसरी तरफ जो है वो बड़ी आम खबर है और उसका ताल्लुक जो है वो मौजूदा जो चीफ जस्टिस है लाहौर हाई कोर्ट अमीर हुसैन भट्टी, उनके साथ इसका ताल्लुक है। अमीर हुसैन भट्टी, मैंने आपको बताया पिछली वीडियो में कि उनको शरीफ खानदान का ये तरीका है, या तो वो धमकाता है या मैनेज करता है या लालच देता है। जब कोई मैनेज ना हो रहा हो तो फिर इस तरह के जो हथकंडे हैं वो इस्तेमाल किए जाते हैं। मोहम्मद खान भट्टी पर जो मुकदमा है, ज़ाहिर है वो एक मुकदमा उन पर बनाया गया है कि उन्होंने कोई कमीशन खाया है। उसके अंदर जो शरीक मुल्जमान है, बल्कि मोहम्मद खान भट्टी को इन्हीं का फ्रंट मैन करार दिया गया अली अफजल साई का। अब ये अली अफजल साई है, अली साई, अब ये जो है चीफ जस्टिस अमीर हुसैन भट्टी के दामाद हैं, कारोबारी शख्सियत है। और ये जो है वो कहते हैं कि मोहम्मद खान भट्टी जो नोटिस भेजा है, इनको नैब ने तलब किया है कि आप आकर जवाब दें, आप पर इल्जाम है 80 करोड़ का। अब 80 करोड़ से कम रखा जाता तो नायब के दायरा कार से ये बाहर होना था, तो नैब की तरफ से इनको तलब कर लिया गया और कहा गया कि बज़ाहिर लगता है कि अली साई ने फ्रंट मैन मोहम्मद खान भट्टी से ठेकों में कमीशन लिया है। नैब ने मुबैना तौर पर 80 करोड़ रुपए की करप्शन की तहकीकात शुरू कर रखी हैं। तो अब इनको जो है वो तलब किया गया। तो लाहौर हाई कोर्ट के सिटिंग चीफ जस्टिस, उनके दामाद को जो PTI के रहनुमा है, कोई अगर उन्होंने जुर्म किया है तो जरूर उनकी बात पुरस होनी चाहिए। लेकिन जिस तरह के हथकंडे इस्तेमाल किए जा रहे हैं ये जजेस के खिलाफ, जो जजेस आप समझे कि मेरिट पर फैसला देने वाले नजर आते हैं, बाकी भी मुअज़्ज़ज़ जजेस हैं, लेकिन जैसे एक रुझान होता है, जैसे हमारे मुअज़्ज़ज़ एक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अगले चीफ जस्टिस हैं, उनके हवाले से ये राय है पब्लिक के अंदर कि शायद शरीफ खानदान समझता है कि उनको वो बड़ा रिलीफ देंगे। तो अब जो लोग वो समझते हैं कि उनको जो काबू में नहीं आ रहा है, क्योंकि आज ही जो आपने देखा कि जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर ने किस तरह के रिमार्क्स दिए और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को, चीफ इलेक्शन कमिश्नर को घेरा, जिस तरह के रिमार्क्स दिए, तो उसकी वजह से अब उनके खिलाफ वो एक ऑडियो लीक और ये चीज, हालांकि ना तो उन्होंने बात की है,
ان کے متعلق بات ہو رہی ہے کہ بھئی میرٹ پر فیصلہ کرنے والا جج ہے، اس کو متنازع بنانا، اور پھر لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے داماد کے خلاف یہ کارروائی بڑا معنی رکھتی ہے۔ چند دن پہلے آپ نے خبر سنی کہ جو سابق ڈی جی آئی ایس آئی تھے جنرل فیض حمید، ان کا جو ایک ٹیم ہوتی ہے ہر جگہ، تو ان کی ٹیم کو آگے پیچھے کیا گیا ہے، اور تاکہ ہم نے اور جو نون لیگی صحافی ہیں انہوں نے یہ تاثر دیا کہ جنرل فیض کی جو باقیات ہیں ان کے خلاف، بعض کے خلاف کارروائی شروع کی گئی ہے، بعض کے تبادلے کر دیے گئے ہیں، یہ چیزیں بھی آئی۔ لیکن اب جو ہے وہ جنرل فیض حمید کے ایک بھائی ہیں اور وہ نیب تحصیلدار ہیں۔ آپ دیکھیں نیب تحصیلدار ہیں اور ان کے خلاف جو ہے وہ یہ کارروائی عمل میں لائی گئی ہے۔ اب یہ چکوال چونکہ ان کا علاقہ ہے، لطیفال، وہاں سے وہ تعلق رکھتے ہیں، اور یہ ایک نیب تحصیلدار جو کہ جنرل فیض حمید کے بھائی ہیں، سردار نجف حمید سیال، حمید خان، اور 4 گرداور، 8 پٹواری، ان کو معطل کیا گیا ہے۔ نیب تحصیلدار تو سردار نجف حمید خان ہیں، سرفراز حسین گرداور ہیں، خضر یاد گرداور ہیں، مختار حسین گرداور ہیں، محمد علی نکا یہ بھی گرداور ہیں، اور باقی جو پٹواری ہیں ان میں محمد صفدر پٹواری، ممتاز حسین پٹواری، عابد حسین، آصف محمود، آصف محمد خان، وقار علی، احمد نواز، محمد علی، مشتاق احمد، یہ 8 جو پٹواری ہیں ان کو معطل کیا گیا ہے۔ الزام ان پر یہ ہے کہ انہوں نے اختیارات سے تجاوز کیا ہے اور مس کنڈکٹ کے مرتکب ہوئے ہیں۔ اگر ہوئے ہیں کارروائی ہونی چاہیے، لیکن سابق ڈی جی آئی ایس آئی کے بھائی کے خلاف پہلے کوئی ایسی کارروائی نہیں ہوئی، وہ تو پہلے بھی نیب تحصیلدار تھے، ذمہ داریاں نبھا رہے تھے، تو یہ سوالات ضرور کھڑے ہوتے ہیں۔ بہرحال اس کے پیچھے کون ہے؟ اب تک کی اطلاعات کے مطابق مبینہ طور پر مریم نواز اور اس پائے کے کچھ شخصیات جو ہے وہ اس طرح کی کارروائیاں جو ہے اس کے پیچھے بتایا گیا ہے۔ مبینہ طور پر کہہ رہا ہوں، جو ذرائع دعویٰ کر رہے ہیں، اب اس سے وہ کیا حاصل کرنا چاہتے ہیں، خبروں کو کس طرح موڑنا چاہتے ہیں، مہنگائی سے توجہ ہٹانا چاہتے ہیں، یا کوئی واقعی جرم کیا ہے، کوئی رشوت پکڑی ہے تو بتائیے بھائی یہ پکڑی ہے، کوئی بندہ آپ کے پاس گواہ ہے تو اس کی بات کیجئے، لیکن وہ بھی چلیں پیدا کیے جا سکتے ہیں۔ تو یہ اس وقت صورتحال ہے، یعنی ایک ایسا کاروائیاں ہیں کہ وہ سارے مجرم چور، جعلی بینک اکاؤنٹ کے دھندے کرنے والے، اربوں روپے منی لانڈرنگ کرنے والے وہ حکومت کے اندر ہیں، اور کم از کم کرپشن پر جو کاروائی اور مس کنڈکٹ پر اس کی بات بہرحال سمجھ میں نہیں آتی۔ اب ایک اور بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے جس نے آپ نے دیکھا کہ 2 معزز ججز، جسٹس اعجاز الحسن اور جسٹس مظہر علی اکبر نقوی، انہوں نے جو سماعت کی اور چیف الیکشن کمشنر کو طلب کیا ہے، آج انہوں نے پیش بھی ہونا ہے، لیکن اس کے ساتھ ہی انہوں نے درخواست بھیج دی ہے اور اپنی ریکمنڈیشن بھیجی ہے چیف جسٹس آف پاکستان کو، کیونکہ آئین کے تحت 90 دنوں کے اندر الیکشن ہونے ضروری ہیں، لیکن جس طرح یہ حکومت، الیکشن کمیشن، ادارے مل کر اس الیکشن کے اندر تاخیری حربے استعمال کر رہے ہیں، اور صرف اس وجہ سے کہ عمران خان کے ساتھ عوام کھڑی ہے اور عوام کو ہم نے حق دینے ہی نہیں ہے، ہم نے زبردستی اس ٹھگوں کے ٹولے کو اس قوم پر مسلط رکھنا ہے اور یہ ہم نے رہنا ہے، یہ ساری گیم ہے۔ اب اس کے اندر جو ہے وہ معزز ججز نے جو بینچ تھا اس نے پنجاب میں الیکشن شیڈول جاری نہ ہونے کا جو معاملہ ہے جو سپریم کورٹ کے سامنے تھا، وہ خیبر پختونخوا کے اندر بھی ظاہر ہوگا اسی کے تحت، تو وہ چیف جسٹس آف پاکستان کو بھیج دیا ہے کہ اس پر سو موٹو ایکشن لیں، کیونکہ یہ آئین کی خلاف ورزی کا، ایک بنیادی حقوق کا اور مفاد عامہ کا معاملہ ہے، لہذا آپ جو ہے وہ اس پر سو موٹو ایکشن لیں۔ اگر سو موٹو ہوتا ہے تو یقیناً بڑی مشکلات پیدا ہونے جا رہی ہیں، لیکن اب فہیم اختر بڑے عام رپورٹر ہیں 92 نیوز کے، الیکشن کمیشن آف پاکستان کو کور کرتے ہیں، انہوں نے خبر دی ہے کہ جو حکومت کی اس وقت کاؤنٹر سٹریٹجی ہے، اور حکومت کے ساتھ ظاہر ہے مقتدر حلقے وہ بھی آج اسی پلڑے کے اندر جو ہے وہ ہیں اور نظر آتے ہیں۔ تو اب اگر دیکھا گیا کہ چیف الیکشن کمشنر اور الیکشن کمیشن کے جو ممبران ہیں ان کو مجبور کیا جاتا ہے، تو اگلی حکمت عملی وہ کہتے ہیں یہ ہے کہ سکندر سلطان راجہ اور الیکشن کمیشن کے چاروں ممبران یہ استعفیٰ دے سکتے ہیں، یہ استعفیٰ دے سکتے ہیں، اور ذرائع جو ان کے ہیں وہ بتاتے ہیں کہ یہ حکمت عملی تیار ہے۔ اب استعفے سے کیا ملے گا؟ دیکھیں نا، یعنی اس کا مطلب ہے بڑے ہی زبردست آدمی ہیں جو ان کے حکم کی بجا آوری لائیں گے۔
استعفا دینے سے دوبارہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ چونکہ غیر فعال ہو جائے گا اور دوبارہ الیکشن کمیشن جو ہے یعنی چیف الیکشن کمشنر اور 4 ممبران کا تقرر کا عمل شروع ہو جائے گا. وہ پروسیس کرنا پڑے گا اور اس پروسیس کے ذریعے 2-3 مہینے تک الیکشن کو لٹکایا جا سکتا ہے کیونکہ لیڈر آف دا اپوزیشن اور لیڈر آف دا ہاؤس انہوں نے مل کر اس کا جو ہے وہ اپوائنٹ کرنا ہوتا ہے. پارلیمانی کمیٹی بھی اس کے اندر ہوتی ہے. تو پھر ایک نیا الیکشن کمیشن اگر لائیں گے تو اس کے لیے تاخیری حربے استعمال ہوں گے. میرا خیال یہ ہے دنیا کے تقریباً یہ میرا خیال ہے صرف 1-2-4 ممالک ہوں گے جہاں پر اگلے الیکشن کے لیے نگران حکومت تشکیل دی جاتی ہے. تو ایک تو نگران حکومت نے جس طرح کا اب کنڈکٹ دکھایا ہے یہ سلسلہ آئین سے ختم کر دینا چاہیے. الیکشن کمیشن کا چونکہ کام ہی الیکشن کروانا ہے ان کو تنخواہیں مراعات یہ ششکے یہ مزے یہ اتنی جو مطلب ہے یہ سارا کچھ ملتا ہی الیکشن کروانے کے لیے ہے. اور انہوں نے آج سے 10 مہینے پہلے بھی سپریم کورٹ نے بلایا تو انہوں نے کہا مردم شماری نہیں ہوئی اور وہ ہوگی تو 7 مہینے بعد الیکشن ہو سکیں گے. اب بلایا گیا تو وہ کہتے ہیں مردم شماری نہیں ہوئی. تو اس الیکشن کمیشن کو کم از کم ویسے ہی آئین سے نکال دینا چاہیے. میں تو ذاتی طور پر اس پر کنونس ہو گیا ہوں. کوئی ویسے ہی جو ہے وہ 2-4 جو ججز ہیں وہ پکڑ کر الیکشن کے اندر جو ہے ان کا ذمہ داریاں دے کے تو یہ پوری انتظامی مشینری نیچے کر کے فری اینڈ فیئر الیکشن جو ہے وہ ہونے چاہیے. اور یہ جو سلسلہ ہے یہ تو انتہائی یعنی جس ادارے کو بنائے اس لیے گیا ہے کہ آپ کا کام ہی الیکشن کروانا ہے اگر وہ اس طرح کی حربے استعمال کر رہا ہے تو وہ ساری تنخواہیں بھی واپس لیں اور یہ ختم ہونا چاہیے. لیکن بہرحال یہ ایک آئینی تقاضا ہے اور اسی کے تحت وہ اتنے زیادہ کھلے ہوئے ہیں. تو اسکندر سلطان راجہ اور 4 ممبران وہ استعفیٰ بھی دے سکتے ہیں. دیکھتے ہیں اب کیا کیا گر اپلائی ہوتے ہیں کیا منصوبے سامنے آتے ہیں. اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.